بہاری دیہاتی آپ اپنے جیسا رکھتے آتے ہیں. جب ہم نے کہا کہ دیکھیے ہم نے کئی ایکٹر سے بات کی, بڑے بڑے ایکٹر سے بات کی, سب لوگوں نے آفر کیا, لیکن سب سے زیادہ محنت کرنے کے لیے کوئی بولا تو ریتک روشن. بولے سر آپ کا کام بہت کٹھن ہے, کم سے کم 8 سے 10 مہینہ مجھے لگے گا آپ کا شریر آپ جیسا ڈال لیں گے, 8 سے 10 مہینہ کم سے کم لگے گا آپ جیسے بولتے ہیں جیسے بات چیت کرتے ہیں اس طرح کی بات چیت کرنے کے لیے مجھے ٹریننگ لینی پڑے گی, بہت محنت ہے. تو بچوں میں ایز اے ٹیچر دیکھتا ہوں کہ جو ودیارتھی محنت کے لیے تیار رہتا ہے, جو اپنا سب کچھ نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتا ہے وہی وجیئی ہوتا ہے. تو مجھے لگا کہ نہیں ریتک روشن کو ہی موقع دیا جائے, اور آپ پوسٹر میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ان لوگوں نے چہرہ تک ملا. تو بچوں محنت ہی انت میں اسی کی جیت ہوتی ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا, فلم کا اناؤنسمنٹ ہوا بچوں, اور بچے ہمارے پاس آنے لگے, سر سپر 30 کو بڑا کریے, 30 کے بجائے 50 بچوں کو رکھیے, 100 بچوں کو رکھیے اور بڑا کریے. سب لوگوں نے کہنے کا کوشش کی, سب لوگوں نے پڑھا. اسی بیچ کیا ہوا, جلنے والے لوگوں نے اور اٹیک پڑھایا. ہمارا ایک بینک کرنا تھا بےچارا, وہ ساتھ دیتا تھا, جب سپر 30 کے بچوں کو کبھی کھانا کھلا دیا بینک سے کام کرنے کے بعد موقع ملا, تو کبھی بچوں کے لیے کچھ گھما دیا.